19 दिन बाकी हैं, लिहाजा तो ये जानते हैं कि कुर्बानी का क्या हुक्म है। कुर्बानी करना हर आकिल बालिग साहिब निसाब पर वाजिब है। मीडिया में ये बात चलाई जा रही है कि कुरान में कुर्बानी का कोई हुक्म नहीं है। हर मोमिन को पता होना चाहिए कुरान में कुर्बानी का हुक्म भी है, हदीस में तो है ही, कुरान में भी है। तो 10 सूरतें हम पढ़ते रहते हैं, कभी हमको तौफीक नहीं होती इसकी कोई तफसीर को हम देखें। ये कुरान से हमारा ताल्लुक़ का ये आलम है। फितने फसाद के दौर में अगर नजात की कोई शक्ल व सूरत है तो ये कुरान की तालीम को लफ्ज़न व मानन आम किया जाए तो फितने व बेदीनी ख़त्म होगी, आपस के इख्तिलाफ को ख़त्म किया जाए। तो ये शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह की 2 बुनियादी बातें हैं। लिहाजा कुरान की तफसीर का भी मुताला करना चाहिए, कम से तर्जुमा ज़रूर पढ़ना चाहिए। आसान तर्जुमा जो लिखा गया है वो ज़रूरत के बगैर तफसीर भी है। मुफ्ती तकी उस्मानी दामत बरकातुहूगा। तो कुरान करीम की जो आयत है फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, कि आप नबी नमाज पढ़िए, हमने आपको कौसर दी, इतनी बड़ी नहर दी, आपका दर्जा बुलंद किया, उसके शुक्राने में ईद की नमाज पढ़िए। एक तफसीर है फसल्लि से मुराद ईद की नमाज, और वन्हर कुर्बानी कीजिए। और दूसरी कौन सी आयत, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पूरा वाक़या सूरह साफ़ात की आयत नंबर 100 से अल्लाह तबारक तआला ने बयान किया। आयत नंबर 100 से लेके पूरा सफ़ा, उसके अंदर वाक़या बयान करने के बाद इस्माइल अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोनों की कुर्बानी का वाक़या मुकम्मल करने के बाद अल्लाह ने फरमाया वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम, कि हमने इस्माइल अलैहिस्सलाम के फ़िदिये में उस अजीम घेंटे को पेश किया, उस दुम्बे को। आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में हाबिल ने काटा था आदम, तो इस अजीम फ़िदिये को पेश किया। व तरकना अलैहि फ़िल आखिरीन, और ये बेटे के फ़िदिये के तौर पर जानवर को ज़बाह करने की सुन्नत ये हमने आइंदा नस्लों में छोड़ी। इस आयत से भी वजूब साबित होता है। तो कुर्बानी की क्या फजीलत है। हदीस में आता है इन दिनों में, यानी कुर्बानी के जो अय्याम हैं, 10वीं ज़िलहिज्जा की सुबह सादिक से लेके 12वीं ज़िलहिज्जा की गुरूब आफ्ताब तक, इन दिनों में कुर्बानी के अलावा, ज़मीन पर खून बहाने के अलावा अल्लाह के नज़दीक कोई अमल महबूब नहीं है। सबसे ज़्यादा जो अजर सवाब इन दिनों में मिलता हो तो कुर्बानी का, तिलावत से भी ज़्यादा, सदक़े से ज़्यादा, नमाज से ज़्यादा कुर्बानी का अजर सवाब। कुर्बानी के बारे में सहाबा ने अर्ज़ किया मा हियल अज़ाही या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानी क्या चीज़ है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुन्नत अबीकुम इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ये तुम्हारे दादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत और तरीक़ा है। मा लना फ़ीही या रसूल अल्लाह, हमारे लिए अंदर क्या अजर सवाब है, क्या मिलेगा हमको। तो हर अमल का अजर सवाब भी मालूम करना चाहिए। एहतिसाब के साथ अमल करेंगे तो उसका दिल बस्तगी ज़्यादा होगी, उसमें दिल लगेगा कि आदमी की फितरत है लालच, जहाँ ज़्यादा अजर सवाब मिलता है, जहाँ ज़्यादा फ़ायदा हो, ज़्यादा नफ़ा हो, आदमी ज़्यादा मेहनत करता है। तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया बिकुल्लि शअरतिन हसना, कि हर बाल के बदले में एक नेकी है। तो सहाबा को ताज्जुब हुआ कि हर बाल के बदले में एक नेकी, कितने सब बाल होते हैं जानवर के बदन पर। तो उनके ज़हन में था कि भेड़ जो होता है, और भेड़ का हमारा तो गुजराती तर्जुमा है, उन्होंने भेड़ यानी किया, भेड़ बकरी, भेड़ यानी घेंटा, दुम्बा। तो घेंटे के जो बाल होते हैं, जो ऊन होता है, उस पर क्या अजर सवाब है। फसूफ या रसूल अल्लाह,
फरमाना कि सूफ में भी उनके अंदर भी अजर सवाब है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिकुल्लि सूफिन हसना, कि हाँ हर ऊन के बदले में एक नेकी है। तो कितनी नेकी मिलेगी? लिहाजा घंटे के बदले कितने बाल है वो गिन डालो सुबह से शाम तक। मेरा दावा है 10 लाख बाल है, जिसको यकीन न हो गिन डालो, वो मुझे झुठला दो। तो अभी वो गिन नहीं सकता है कि कितने बाल है। तो इतने बाल अल्लाह ताला ने इतने जिस्म पर दिए हैं। हक़-उल उम्मत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इतने बड़े अजर सवाब को हासिल करने के लिए आदमी जिस पर कुर्बानी वाजिब नहीं है उसको भी कर देनी चाहिए। ये दिन चले जाएंगे तो इतना अजर सवाब कैसे हासिल करोगे? तो इन्हीं दिन की खुसूसियत है। आदमी कोई 10 चौथे दिन काटना चाहे तो वो फजीलत अब नहीं मिलेगी, ये फजीलत इन्हीं दिनों में है। तब माशाअल्लाह नफल रोज़े भी रखते हैं बड़े बड़े दिनों के, नफल नमाज भी पढ़ते हैं, नफल सदका भी करते हैं। लेकिन क्या बात है नफल कुर्बानी नहीं करते हैं और दूसरों के गोश्त का इंतज़ार होता है कि फ़लाँ जगह से आ जाए, फ़लाँ जगह से आ जाए। इससे बहुत सा हम खर्च कर देते हैं। माल नहीं है, साहिब निसाब नहीं है, तो आदमी कम से कम बड़े जानवर में हिस्सा ले ले। 2700 रुपये का हिस्सा आता है, घर पे जानवर का गोश्त ले जाओ और खाओ, बनाओ, तुम चाप बनाओ, टिक्के खाओ, सीख खाओ, तो अपना गोश्त अपनी कुर्बानी। तो शरीयत ने कितना आसान किया है। ऐसा नहीं किया जब उस ज़माने में था कि जानवर को ज़बह करने के बाद फिर गोश्त को पहाड़ पर रख दो। आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में ये सिस्टम थी, जिसकी कुर्बानी मकबूल होगी आसमान से आग आएगी, वो गोश्त को जला देगी, वो गले को जला देगी। ज़कात भी इसी तरह अदा होती थी। ये उम्मत के लिए कुर्बानी का माल, ज़कात का माल हलाल कर दिया कि आपस में मुस्तहिक को दे दो ज़कात का माल, और कुर्बानी खुद खा जाओ। पूरा जानवर, बड़ी फैमिली, मुफ्ती साहब बड़ी फैमिली मेरी, तो एक बकरा लाया हो मेरे पे वाजिब है। दादा ने कहा वाजिब है, और सब बेटे मेरे साथ जॉइंट फैमिली है, बहू भी है, बेटे भी है, और सब पोते भी बहुत है। कम से कम क्या 30 आदमी की हमारी फैमिली है, 30 से 50 आदमी है। मैं एक हिस्सा ही बांटूंगा नहीं, मैं सब घर में रख लो, चलेगा चलेगा, कुछ भी बांटा नहीं। इतनी बड़ी फैमिली है, कुर्बानी अदा हो गई। तसल तो अल्लाह के नज़दीक तो फिर कुर्बानी पहुँचता क्या है? हम ही खा गए तो अल्लाह के नज़दीक क्या पहुँचा? तो अल्लाह फरमाते लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। अल्लाह को न तुम्हारा गोश्त पहुँचता है, न खून पहुँचता है तुम्हारे दिलों का जज्बा, इखलास और जज्बा पहुँचता है कि किस जज्बे से जानवर ज़बह किया है, कितना इखलास है। सिर्फ जान छुड़ाने के लिए लाखों पति हैं, करोड़पति हैं, एक हिस्सा लिख लो ना, 1350 रुपये का जाए मेरा। ये करोड़पति और लाखपति के बड़े में हिस्सा लेने के लिए आया तू? किसका? नफली हिस्सा? न नफली मेरा खुद का। तो ये जान छुड़ाने वाली बात भी कि अल्लाह ने करोड़पति और लाखपति बनाया, बड़े में हिस्सा डाल रहा है, वो भी फ़र्ज हिस्सा, नफली भी नहीं। तो अल्लाह के नज़दीक ये नहीं पहुँचता है, ये कंजूसी तुम्हारी है कि बुख़्ल कर रहे हो। अल्लाह बाल से नवाजा है, अच्छे से अच्छा जानवर काटना चाहिए तुम्हारे। और जैसी हैसियत ऐसा आदमी जानवर लाए, 10,000 का जानवर पतला दुबला लेके आया, मुझसे दांत तो 2 बड़े दांत मैंने देखे, दांत तो है, चलेगा कि नहीं? चलेगा तो सब चलेगा, स्लीपर भी चलेगी, डब्बा मोबाइल भी चलेगा, साइकिल भी चलेगी। लेकिन तेरे पास साइकिल नहीं है, बेहतरीन टूल गाड़ी है, डब्बा मोबाइल नहीं है, एंड्रॉइड पीस है, वो 5,000 वाला भी चल देगा, वो भी एंड्रॉइड आता है। ये जब 25,000 वाला है, एप्पल वापर रहा है, चलेगा तो वो भी चलेगा। कपड़ा भी उम्दा पहनना है, 25 मीटर कपड़ा भी मिलता है, वो भी चलेगा पहनने के लिए, 70 डांटना है इन्हें। ये हर चीज़ उम्दा, चप्पल उम्दा। तो जब अपनी पोजीशन है वो आदमी देखे कि मैं कैसा पहनता हूँ और किन चीज़ों को इस्तेमाल करता हूँ, उस एतबार से जानवर को लावे, उतने रुपये का हिस्सा लिखवावे। बड़े भी हिस्से होते हैं, ज़रूरत तुम 1300 साढ़े 1300 करो, बल्कि लाओ 2700 का हिस्सा लिखाओ। खिदमत खल्क़ है इंस्टाग्राम पर बहुत सी जगह पर है, वो हिस्सा लाओ और फिर गोश्त को बांटो। घर पे गोश्त ले आओ, 7वां हिस्सा अपना ले आओ।
وہ خود کھاؤ، کیوں ہم دوسروں کا انتظار کریں کوئی گوشت بھیجے گا تو میں کھاؤں گا؟ فلاں نے بھیجا، فلاں نے اتنا ہی بھیجا، وہ ایسا گوشت بھیج دیا. تو خرچہ کرتا ہے، ہوٹل میں خرچ کرتا ہے، کھانے پینے میں استعمال کرتا ہے، تو 27 والا حصہ لے کے اپنے گھر بچوں کو کھلاؤ اور اوروں کو ہی بانٹو. تو اوروں کو بانٹو، ہم دینے والے بنے، لینے والے کیوں بنے؟ بہت پوزیشن ٹائٹ ہے، غریب ہے، بات الگ ہے. تو اللہ جذبہ پہنچتا ہے. بعض ریاکاری کے لیے جانور لاتے ہیں، حیثیت تو کم ہے لیکن نام کرنے کے لیے، میرا چرچا ہو، واہ واہ ہو جائے. لاکھ روپے بکرا لے کے آیا، 1.5 لاکھ کا لے کے آیا، اور لوگوں کو پیسے چکانے کے باقی ہیں، وہ قرض خواہ رو رہے بھائی کب پیسے چکائے گا. ابھی کرونا وائرس چلتا ہے، پتہ ہے کہ نہیں؟ کرفیو تو بند ہوا نہیں، پیسے لینے کے لیے آئیے. شرم آتی کہ نہیں دیکھو؟ ابھی 10 بجے کرفیو ہوا، مکمل ختم کہاں ہوا ہے؟ تو وہاں سے جواب دیتا ہے کہ بھائی کرونا وائرس کے حالات چل رہے ہیں، پوزیشن ٹائٹ ہے، نئے مہنگے بکرے کاٹ رہا ہے، اچھی گاڑی واپر رہا ہے، اچھے موبائل واپر رہا ہے. تو آدمی کو قرضے کو مقدم کرنا چاہیے. قرضہ پہلے ادا کرو اور ضرورت کی چیز اپنی حیثیت کو گھٹا دو. اسٹیٹ سے کچھ نہیں، دکھلاوا نہیں کرنا ہے. جس حال میں اللہ رکھا ہے اسی حال میں تم کیا ہے رہو، دکھلاوا مت کرو. تو دکھلاوا جانور تو ثواب تو کیا ملتا، الٹی کے گناہ ہوگا. گدھا بھی گئی، رسی بھی ایسا، نہ گدھا ہاتھ میں آیا نہ رسی ہاتھ میں آئی، ثواب تو گیا ہی بلکہ گناہ ہوا. اور فوٹو بال کے آدمی بھیج رہا ہے سوشل میڈیا پر، انسٹاگرام پر کریز چلا ہے، میں کہاں جا رہا ہوں، ہوٹل میں کیا کھا رہا ہوں، ابھی ہم کہاں پر ہے. یہ پورے فخر، غرور، دکھلاوا، شیخی، یہ بڑے بڑے گناہ ہیں جو ہے ریاکاری کے، شہرت کے، یہ بڑے بڑے کبیرہ گناہ کا مرتکب ہو رہا ہے. تم جا رہے ہو تمہاری حیثیت سب کی تھوڑی حیثیت ہے کہ وہاں پر جاؤ گے نہ وہاں پر کھاؤ گے، تو یہ کھا رہے ہو. غریب بچے کہتے ابا کو، ابا ہم کو بھی ایسا کھانا ہے، بیوی کہتی ہم کو بھی وہاں لے جاؤ. یہ ماحول تم نے بگاڑا. لہذا آدمی کو دکھلاوا نہیں کرنا چاہیے. اس کا رسک بھی ہے، دشمنی کسی کو نکالنی ہو، یہ فلاں آدمی فلاں جگہ جا رہا ہے، یہاں سے گزرے گا، فون کر دیا، یہ روڈ پہ سے اتنے نمبر کی گاڑی پاس ہوگی، روڈ پہ تم کھیلے ڈال دو، اس کا پنچر پڑ جاتا ہے، پنچر پڑ جاتا تو اس کو لوٹ لو، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو بہتر نہیں ہے تصویر ڈالنا وغیرہ، جادو بھی ہوتا ہے، نظر بھی لگتی ہے، بے پردگی ہو رہی ہے، کئی گناہوں کا مجموعہ ہے. لہذا اخلاص یہ ہے اپنا جانور اپنے تک محدود رکھو. کوئی دیکھنے مانگتا ہو تو بات الگ ہے، کسی کو لا کر دکھاؤ مت. تو یہ بہت ہے کہ کتنے اخلاص سے ذبح کیا ہے. تو اخلاص کے ساتھ ذبح کریں گے تو چھوٹا جانور ہوگا لیکن پل صراط پہ بڑا کر دیا جائے گا. حدیث میں آتا ہے آدمی صدقہ کرتا ہے گٹھلی کے برابر، اللہ تعالیٰ اس صدقے کی، اس دانے کی پرورش کرتی ہے، دانے کی پرورش ہوتے ہوتے بڑا درخت بن جاتا ہے. تو ہمارے جو چھوٹا سا جانور ہو اخلاص والا، لیکن وہ جانور قیامت کی بڑا ہو جائے گا اور پل صراط پر آئے گا. صحیح حدیث میں آتا ہے اپنے جانور کھلاؤ پلاؤ موٹا کرو، یہ کل قیامت کی پل صراط پر تمہاری سواری ہوگا. ہماری ہائٹ بڑھ جائے گی، جتنا اخلاص ہوگا اتنی سواری اتنی موٹی کر دی جائے گی کہ اس پر یہ سوار ہوں گے. تو لہذا قربانی کس پر واجب ہے؟ تو ہر وہ آدمی جس کے پاس، جس کی ملکیت میں 612 گرام 360 ملی گرام چاندی کی مالیت موجود ہو، اس پر قربانی واجب ہے. جس کا نصاب آج کی تاریخ میں آج اس کا 41,700 روپے ہے. جو آدمی 41,700 روپے کی مالیت کا مالک ہے اس پر قربانی واجب ہے. یہ جملہ غلط ہے کہ جس پر زکوٰۃ واجب نہیں اس پر قربانی واجب نہیں، صدقۃ الفطر واجب نہیں. کیوں غلط ہے؟ بہت سے ایسے آدمی ہیں زکوٰۃ تو واجب نہیں لیکن صدقۃ الفطر واجب، قربانی واجب. کیونکہ زکوٰۃ اور قربانی میں، زکوٰۃ اور صدقۃ الفطر نصاب میں بنیادی 2 فرق ہیں. زکوٰۃ میں مال پر سال گزرنا ضروری ہے اور قربانی کے اندر سال گزرنا ضروری نہیں ہے. بلکہ کسی آدمی کے پاس نصاب سے کم مال تھا اور بکرے کا ویپاری تھا،
اور چارے اور بکرے کے گلے کا व्यापारी تھا, خوب کاروبار چلا, اور یہ 9ویں 10ویں ذی الحجہ کو مالدار بن گیا, تو اس پر قربانی واجب ہو گئی. قربانی کے دنوں سے فقیر تھا, آج مالدار ہو گیا, قربانی واجب. یہاں تک کہ آدمی مالدار تھا, کچھ حالات آئے, آپریشن کرانا پڑا, دوائی میں پیسے خرچ ہو گئے. کل تک تو 1 تاریخ تو مالدار تھا, ذی الحجہ کی 1 تاریخ کو, اور یہ 7ویں 8ویں تاریخ کو تو کیا فقیر ہو گیا, اب قربانی واجب نہیں. تو قربانی میں سال گزرنا ضروری نہیں ہے, نصاب پر سال گزرنا ضروری نہیں. دوسرا فرق, زکوٰۃ کا نصاب بنانے کے اندر صرف تجارتی مال کو شمار کیا جاتا ہے. تجارتی مال یعنی وہ مال جو بیچنے کی نیت سے خریدا تھا, وہ بیچنے کی نیت آخر تک باقی ہے. قربانی میں تجارتی مال ہونا ضروری نہیں ہے, بلکہ ایکسٹرا ہر وہ مال جو استعمال میں نہیں آتا ہے اس کو بھی قربانی کا نصاب بنانے کے اندر حساب کتاب میں شمار کیا جائے گا. 3 جوڑی سے زیادہ کپڑے, 2 جوڑی سے زیادہ جوتے چپل, 3 موبائل ہیں, اتنے اسپیئر میں سمجھے اسپیئر ویل ہے, لیکن بنگال جمع کرنے کی عادت ہے, جتنے موبائل بگڑے تو وہ جمع ہی کرتا جا رہا ہے, وہ بیچتا ہی نہیں ہے. تو تمام اس موبائل کی ویلیو لگاؤ, اس میں سے نصاب بن جاتا ہے. شوکیس کے برتن ہیں, اس کا جو ڈھانچہ ہے شیشم کا, ساگ کا, وہ پھر اندر کے برتن, ڈنر سیٹ نے فلاں قیمتی پاٹ, اس کی سب کو ملا کر بھی 41,700 روپئے ہو جاتی ہے قربانی واجب. ہاں, البتہ دیوا قرضہ مائنس کیا جائے گا, قرضہ مائنس کرنے کے بعد اتنی مالیت بچتی تو قربانی واجب. اگر مفتی صاحب ہارا جیسے گھراکی ہے نہیں, قربانی کی پیسے کا جو بھی نہیں ہے, تو قربانی کا کچھ رستہ ہے کہ نہیں, یہ کسی قضا آپ نے بعد میں کر لے چلے کہ نہیں, کسی قضا بدا ہوتی ہے, قربانی کی قضا نہیں ہے, جانور ہی کاٹنا پڑے گا. وہ صدقہ بدقہ دے گا تو جان مدد کرنے میں اس کی اجازت نہیں ہے. پیسہ نقد نہیں ہے تو پہلے کوشش کرو کہ تم اپنا مال بیچو, جتنے میں پیسے بکتا بیچو, یہ سونا چاندی بیچو, شیئر ہو تو بیچ ڈالو. اور نہیں بیچنا ہے کہ کم کوئی بھاؤ پورا نہیں دے رہا ہے, ادھار لے لو, قرضہ لے لو, قرضہ لے کے بھی قربانی کرنا ضروری ہے, لیکن معاف نہیں ہے. جان مجھ سے قضا نہیں کر سکتے. اگر کوئی حالات آئے ہو وہ قربانی کرنا رہ گیا تو مسئلہ الگ ہے کہ قربانی کا جانور خرید لیا تو زندہ جانور صدقہ کر دو, یا ایک جانور کے بقدر پیسہ صدقہ کرو. قربانی کا ایام چلے جائے, قربانی کرنا بھول گیا یا کسی حالات کے کر نہیں پایا تو پھر بعد میں رستہ ہے. رستہ یہ مطلب نہیں پہلے سے جان مجھ کر تم ایسا کرو جیسے فجر کی نماز میں کرتے ہو. قضا یہ مطلب نہیں روز صبح میں کاروبار میں جانے سے پہلے چائے ناشتہ کرنے میں قضا پڑھتے ہیں. ابھی پابندی سے میں مسجد میں روز صبح میں آتا ہوں, ماشاء اللہ تاش کا بڑا پابند ہے. وقت تاش باز نہیں پڑھتا, یہ فجر کی روز قضا کے پڑھتا ہے, روز فجر کی قضا پڑھتا ہے. تو وہ اسی وہ عادت وہ قضا کرنا اس کا اعتبار نہیں ہے. تو کبھی آنکھ نہیں کھلی, بیمار تھا, وہ قضا ہو گئی تو قضا کرنا ہے. جان ملک کا قضا کرنا ایسا ہی ہے جیسے وہ علاقے توبہ کی نیت سے گناہ کرتا ہے کہ بعد میں توبہ کر لیں گے. جس کو یہ زخمی کریں گے, کاٹ ڈالو, اپنے ملم لگا دیں گے, بعد میں پاٹا پنڈی کر دیں گے بعد میں. اس نیت سے آدمی زخمی کرنے کو بیوقوف کہے گا کہ اپنے جسم کو زخمی کر رہا ہے کہ بعد میں تم ملم لگا لوں گا نا, بعد میں پٹی باندھ لوں گا. تو ایسا ہی گناہ کرنے کا, توبہ کرنے کی نیت کرنا ہو, قضا کرنا بھی گناہ ہے, یہ گناہ ہی ہے. قربانی بہت سی عورتوں پر واجب ہے, جیسا آپ کو زکوٰۃ کے بارے میں ہی بتایا تھا. اکثر عورتوں پر زکوٰۃ واجب ہے, اکثر عورتوں پر قربانی بھی واجب ہے. مرد فقیر ہے, عورت مالدار ہے, کیوں عورت پر سونا ہے تو مرد پر کچھ بھی نہیں ہے. اور مرد اپنا دیوا قرضہ عورت کے سونے میں سے بات کرتے ہیں. عورت کی ملکیت الگ ہے, مرد کی ملکیت الگ ہے, لہذا اپنا قرضہ عورت کے زیور میں سے بات وہ مائنس مت کرو. عورت کی قربانی بھی عورت کرتی ہے, بہت اچھا, اسی کو کرنی چاہیے. نہیں کرتی ہے تو مرد اس کی جانب سے وکیل بن کے قربانی کر دے. تو قربانی کی عبادت یہ انجام دینی ہے, اور بہتر یہ کہ چند دنوں پہلے جانور اللہ رکھنے کی سہولت آدمی جانور کو خرید لے, اس کی خدمت کرے. یہ اللہ کا جی پہنچتا ہے, کتنی خدمت کی, جانور کو کیا انسیت پیدا کی, محبت پیدا کرے جانور کے ساتھ. کہ جانور ذبح کیا جائے تو آنکھوں سے آنسو نکلے. شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ گائے کو پالتے تھے, ساتھ ساتھ میں مدرسے بھی آتی تھی, پڑھانے جاتے تھے, باہر بیٹھی رہتی تھی, جیسے درس سے فارغ ہوتے تھے گھر جاتے پیچھے پیچھے آتی تھی, ہاتھ سے کھلاتے تھے.
وہ قربانی جب اپنے ہاتھوں سے جب ذبح کرتے تھے، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہیں، ایسا لگا کہ میں نے اپنے بیٹے کو ذبح کر دیا، کہ ان سے تعلق پیدا ہو جائے، کہ بے چینی پیدا ہو، کٹ جائے تو موبائل بگڑ گیا بے چینی پیدا ہوتی ہے، گاڑی بگڑ گیا آدمی بے چین ہو جاتا ہے، گاڑی کھو گئی، موبائل کھو گیا، بگڑا ذبح ہو گیا تو ابھی دل پہ دھکا لگا ہے، وہ خوشی بھی ہے کہ اللہ کے راستے میں ذبح کیا، تو یہ جذبات اللہ کے نزدیک پہنچتے ہیں، لہذا جذبات کو پیدا کرنے کی کوشش کی جائے۔ دوسرا ان دنوں میں جو اہم جو عمل ہے وہ بھی 1 تاریخ کے بعد شروع ہوگا انشاءاللہ، اس کے فضائل آپ کے سامنے آئیں گے، اور بھی کچھ سوال ہو، کوئی مسئلے ہو تو کوئی پوچھ سکتا ہے، کسی کو پوچھنا ہو تو سوال جب کا موقع بھی دیا جا رہا ہے۔ ایک وہ سوال جانور کے بارے میں آتا ہے، جانور آدمی خرید لیا اور پھر جانور آپس میں لڑتے ہیں، بعض بچے لڑاتے ہیں، یہ لڑانا بھی گناہ ہے، فائٹنگ کراتے ہیں، اور پھر وہ تو جانور لڑوانا، جان بوجھ کر لڑوانا بھی گناہ، لڑ رہے تو ان کو الگ کرو، نہ یہ کہ ابھی اس میں فخر غرور کرتے ہیں کہ میرا جانور مضبوط، اس کو اتنا مارا، اس میں جانور کا سینگ ٹوٹ گیا تو سینگ ٹوٹ گیا کوئی حرج نہیں ہے، یہ سینگ اس طرح ٹوٹا ہے کہ اندر سے زخم لگ گیا ہے، زخم ایسا لگ گیا اس کا بھیجا نظر آ رہا ہے، اندر کی ہڈی نظر آ رہی ہے، تو اس کی قربانی صحیح نہیں ہے۔ ہاں معمولی سے زخم لگا ہے، چھلا گیا تھوڑا سا، لیکن گوشت نظر نہیں آ رہا ہے، تھوڑا سا خون نکلا، ہڈی نظر نہیں آ رہی ہے، تو قربانی صحیح ہے۔ اور نظر بھی آ رہا ہو گوشت تو ابھی قربانی ایام باقی ہے، تو اس کو ملہم لگانے روز آ جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کا زخم دکھائی نہ دے تو قربانی اس کی صحیح ہے۔ لنگڑا ہو گیا جانور، لنگڑا ہو گیا تو اس صورت میں جس پیر میں لنگڑاہٹ ہے اس کو ٹیک کے چل رہا ہے تو قربانی صحیح ہے، لیکن اس کو پورا لنگڑی چل رہا ہے تو اس کی قربانی صحیح نہیں ہے۔ اتنا بیمار ہو گیا ہے کہ دیکھنے سے کوئی بھی آدمی دیکھے گا بیمار ہے تو اس کی قربانی صحیح نہیں ہے، تو بیماری کاٹ ڈالتے ہیں، لائے نہیں کاٹ ڈالو، بیمار کو انتظار کرو تیسرے دن تک کہ جانور تندرست ہو جائے، اچھا ہو جائے۔ ایسی بیماری، ایسی سردی کھانسی کہ دیکھنے والے کو محسوس ہو رہا ہے کہ اسے یہ ابھی جانور بیمار ہے، اسے پڑا ہے، تو اس کی قربانی صحیح نہیں ہے۔ ایسا بخار اس کو ہے، ایسا آدمی کو بیماری لگ گئی ہے، تندرست جانور ہونا چاہیے۔ معمولی کھانسی ہے کوئی حرج نہیں، سردی ہے، دیکھنے میں بیمار لگتا نہیں، ہٹلا کرتا تندرست ہے، کھاتا بھی ہے۔ جانور کھانا چھوڑ دیتا ہے بیمار ہونے کی علامت ہے، کھانا بالکل چھوڑ دیا ہے، پورا دن نہیں کھا رہا ہے، یہ جانور بیمار ہو گیا، اس سے بیمار جانور کی قربانی صحیح نہیں ہے۔ جانور کاٹے تو اس کے بھی آداب کا لحاظ رکھا جائے۔ یہ جو آداب بتائے جاتے ہیں قربانی دنوں میں، یہ خالی قربانی جانور کے آداب نہیں ہیں، پورے سال جتنے بھی مرغی کٹتی ہیں، جتنے بکرے کٹتے ہیں، ان سب کی یہی آداب ہے، یہی طریقہ ہے کہ تیز چھری سے کاٹا جائے۔ چھوٹی سی بارش کی چھری لے آتے ہیں، آدمی صلاح خریدے، اچھی سے اچھی چھری ہو، اور ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح نہ کرے، پہلے کھلائے پلائے، بھوکا نے پیاسا ہی کاٹ ڈالتے ہیں، جیسے مسجد میں عید کی نماز پڑھی کاٹ ڈالو بس، اس کو بچوں کو سپرد کر کے جاؤ، چھوٹے بچے جو 7 سال سے چھوٹے کو کھلاؤ پلاؤ، مستورات کو حوالے کرو، کھلا پلا کے رکھنا اس کو، کس کو ذبح کرنا ہے، جانور کھلا پلا کر کاٹا جائے، بھوکا پیاسا نہ کاٹا جائے، ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح نہ کیا جائے، اور اس کو آہستہ سے پچھاڑا جائے، ایک دم دھکا مار کر جانور کو بھی چوٹ لگی زخمی ہو جائے، اس طرح بھی نہ ہو۔ اور قبلہ رخ لیٹایا جائے، اس کا لیٹا پورا طریقہ جو آتا ہے قبلہ رخ کے اندر، اصل تو اس کے سر، اس کا چہرہ قبلہ رخ کرنا ہے، اگر جب پیر قبلہ رخ ہو رہے کوئی حرج نہیں، داہنی طرف ہو قبلہ رخ ہو، داہنی کروڑ پر لیٹا ہے، لوگ بائیں کروڑ پر لیٹاتے ہیں، داہنی کروڑ بھی ہو، اور ذبح کرنے رخ بھی چہرے، ذبح کرنے والا جو ذابح ہے اس کا چہرہ بھی قبلہ کی طرف، اور جانور کی مونڈی بھی قبلہ کی طرف، پوری مونڈی تو پوری مونڈی کم سے کم ہنگل اسوائی طرح اس کا سر آ جائے، تو اس پر ذبح کرنا ہے۔ اور ذبح جب تک جانور ٹھنڈا نہ ہو جائے اس کی چمڑے کو اتارنا شروع نہیں کرنا ہے۔ وہ کتنی 4 رگ کاٹنا فرض ہے، 3 رگ ہی کاٹی تو بھی جانور حلال ہو جائے گا، 2 ہی رگ کٹی ہے تو جان نکل گئی، جانور حرام ہو گیا۔ بسم اللہ پڑھ کے ذبح کرنا ہے، بسم اللہ یا اللہ اکبر یا اللہ، اللہ کا نام تعظیم سے لینا ہے، کم سے بہتر ہی بسم اللہ اللہ اکبر کے ذبح کرے۔ جو بسم اللہ جان بوجھ کر نہیں پڑھی یا مستا ہی جانتا نہیں تھا، ایسا جاہل تھا، قربانی جانور حرام ہو گیا۔
हेल्पर भी बिस्मिल्लाह पढ़ना ज़रूरी है। हेल्पर यानी कौन? टांग पकड़ने वाला नहीं, उसकी जो आदमी पहली बार जानवर ज़बा करता है तो खाटकी उसके हाथ पर हाथ रखता है, वो भी ज़बा करने में शरीक होता है। 2 लोग उसने काटी, बाकी 2 लोग खाटकी ने काटी, तो उस खाटकी पर भी बिस्मिल्लाह पढ़ना ज़रूरी है। जान बुक कर नहीं पड़ी, मसला मालूम नहीं था, जानवर हराम हो गया। हाँ, टेंशन में आके भूल गया, याद तो था, पढ़ने की नीयत भी थी, लेकिन उसको याद नहीं रहा तो ये जानवर हलाल है। भूल गया, भूल माफ़ है, लेकिन इल्म ना होना, मसला पता ना होना, आदमी गफलत बरतता, इसमें क्या हुआ, बीड़ी पी रहा है ना, बातें कर रहा है ना, काट रहा है। बहुत से लोग काटते हैं हाथ की मुर्गी, बात भी कर रहा है, गाना गा रहा है ना, काट रहा है। आँख से देख लिया वो जानवर हराम हो गया। लोग ऐसा करते हैं तो शक करने की ज़रूरत नहीं, जब तक तुमको पता ना हो हम हराम का हुक्म नहीं लगा सकते, लेकिन एहतियात करना चाहिए कि आदमी को अच्छी दुकान पर अपने जानवर को ख़रीदे। और जानवर ये 7 चीज़ें जो हराम हैं, उसमें एक चीज़ में गफलत चलती है कि आदमी कपूरिये खाते हैं, सफ़ेद गुर्दे। कपूरिये बहुत मुफ्ती साहब बहुत मज़ा आती है, तुम भी खा के देखो, अल्लाह के बंदे हराम है, शहवत बढ़ती है, बीबी का हक अदा होता है। बहुत सी दवा मिलती है, दवा खाइए, वो ये कपूरी खाना क्या है? हराम है। तो 7 चीज़ों में कपूरी खाना ये हराम है, जिससे आदमी एहतियात बरते। जानवर के 3 हिस्से करे, एक गरीबों के लिए, एक रिश्तेदारों के लिए, एक अपने घर में रखे। हर चीज़ के 3 हिस्से, जरूरी नहीं कि भेजे के 3 हिस्से, कलेजे के 3 हिस्से करे तो बहुत बेहतर है। भेजे के तो नहीं, कलेजे कर सकते हैं, बेहतर है। हमारी वालिदा करती थी, कलेजे के 3 हिस्से वो भी देना है, पूरा एक जुड़ गरीब के, पाए भी गरीबों भी देने, रिश्तेदारों के पाए भेजने हैं, मुंडी भी भेजनी है, हर चीज़ के 3 हिस्से, तो ये बेहतर है। लेकिन घर पे खाने वाला मेंबर ज़्यादा हो तो ज़रूरी नहीं है। तो अल्लाह ताला इन तमाम मसाइल पर अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, कुर्बानी के अय्याम की पूरी तैयारी करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आइंदा ज़िल हिज्जा की क्या, रोज़े की क्या फ़जीलत, इबादत की क्या फ़जीलत, इंशाअल्लाह आपके सामने चाँद होने के बाद आपकी मज़ीद पेश किया जाएगा।